بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. اگر آپ کی کوئی قیمتی چیز، زیور، سواری یا پیسے وغیرہ گم ہو گئے ہو یا چوری ہو گئے ہو یا آپ کا کوئی عزیز لاپتہ ہو یا آپ کا جانور گم ہو گیا ہو یا کوئی شخص آپ کے پیسے نہ لوٹا رہا ہو یا کسی چیز یا آدمی کی تلاش ہو تو سارا دن نہایت کثرت سے یا معیدو یا جامعو یا معیدو یا جامعو پڑھیں. انشاءاللہ بہت جلد وہ چیز واپس مل جائے گی. نہایت آزمودہ عمل ہے.